غلام رسول ملک مے گئی یہ شیٹھ آج نماز پڑھان تو یہ شوپین جامع مسجد یہ شوپین یتن تاج تو یس مسجد شریف چیز صفت یہ سٹھا انتہائی سکون یوان نماز پڑھنس یہ انتہائی سکون یوان تو یہ دور دور پہ لکھ بیس مسجد شریف بیاکھ صفت یہ پرانو بزرگو نماز پڑھ تمو دعا کورمت اس یور یہ تمس اس حاجت آس سہ حاجت گھس تمس خدا تعالیٰ پور کر تو لہٰذا کن اس کانس کی مشکل آسان سہ نظر نیاز تراؤن تو تم سند تم مسل حل گسان یہ توری کی جامع مسجد یہ انڈیا من ترمس نمبرس پہ یہ ہسا یہ ام سی ہسا یہ مارکیٹس ام سی مارکیٹ چلان مارکیٹس واقع فائدہ یوان ام سی لکان یہ لول ہسا یہ مسجد شریف کی لول لک دور دور پہ تو ام سی کاربارس من تہ حظ اضافہ گسان تو لوکن اطمینان سان نماز تہ پڑھان اطمینان اطمینان کلب یہ مسجد شریفس من اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تو جب سے بچپن سے لے کے آج تک تو میں جمعہ ہر جمعہ یہاں ہی پڑھ رہا ہوں نماز یہاں شوپیان کی جو جامع مسجد ہیں جس دیکھا ہم نے کہ ایک تو شوپیان ڈسٹرکٹ کے لوگ شوپیان ڈسٹرکٹ کے علاوہ باقی ڈسٹرکوں سے لوگ یہاں آتے ہیں جمعہ کے روز نماز پڑھنے کے لیے تو ہم نے یہی دیکھا ہے کہ یہاں لوگ ایسی عاجزی کرتے ہیں کہ اللہ کی بارگاہ میں جو بھی دعا یہاں کرتے ہیں وہ قبول ہوتا ہے ہم نے یہی دیکھا ہے اگر میں اپنی بات کہوں تو اگر کوئی بھی مشکل آتا ہے مجھے تو میں یہاں آتا ہوں تو یہاں سے یہاں اس مسجد شریف میں دعا مانگتا ہوں تو اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرتا ہے کیونکہ یہ مسجد جو بنائی گئی ہے آپ دیکھ لیجئے کہ یہ شوپیان ڈسٹرکٹ کے لوگوں نے بنائی ہے یہاں پہ اور اس وقت دیکھیے کہ غربت کا عالم تھا یہاں پہ تو لوگوں نے اپنے زیورات بیچ کے تو خود یہاں مزدوری کر کے اس مسجد شریف کو تعمیر کیا ہے حلال طریقے سے تو ہم نے دیکھا ہے پکھر پور سے بھی لوگ یہاں آتے بڈگام سے لوگ یہاں آتے دیکھا ہے میں نے وہ جمعہ کے روز یہاں آتے اگر ہم ڈسٹرکٹ اننت ناگ کی بات کریں گے وہاں سے بھی لوگ یہاں آتے ہیں حتیٰ کہ سری نگر ڈسٹرکٹ کے بھی لوگ یہاں آتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے سے بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جس کو 50 سال 60 سال یہاں آتے ہوئے یہاں نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی بدولت سے ہی ہمارے دعاؤں کو قبول کرتا ہے جب وہ آمین کرتے ہیں تو ہماری مشکلات بھی حل ہو جاتے ہیں تو آپ کے مادھیم سے ہی یہی بات عام لوگوں تک پہنچانا چاہتے ہیں کہ عام لوگوں کو پتہ ہی نہیں وہ یہاں آ جائے شوپیان کی جو جامع مسجد ہے تو یہ عظیم جامع مسجد ہیں یہاں پہ تو یہاں آ کے عبادت کیجئے اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے اللہ تعالیٰ قبول کرے گا اسی جامع مسجد کی بدولت سے یہ تواریخی جامع مسجد آج سے 85 ایئرس کی بنی ہوئی ہے یہاں پر ایک چھوٹی سی مسجد تھی اس وقت یہاں کے لوگوں کے پاس ذریعہ آمدنی بہت کم تھی مگر شوق اور جوش کی وجہ سے انہوں نے اس شوپیان کو ایک تاج بخشا ہے ساؤتھ کشمیر کے لوگوں نے جو بھی اس وقت کے دیندار اور دنیا دار آدمی تھے خصوصاً غریب لوگوں نے اس وقت کے کم آمدنی کے ہوتے ہوئے بھی یہ جامع مسجد تعمیر کیا ہے باقی مسجد تو بنایا ہے دہلی کی شاہی جہاں نے سری نگر کی بنایا ہے سلطان سکندر شاہ نے یہ جامع مسجد یہ لوگوں کی فضل و کرم ہے خدا اللہ کا فضل و کرم ہے لوگوں کی دین سے لوگوں کی محبت سے جامع مسجد سے بنائی گئی ہے اس میں جو بھی لوگ آتے ہیں بہت سکون اور اپنی مرادیں پورے کر کے گھر واپس جاتے ہیں بہت سکون سے یہاں پر لوگ دور دراز سے آتے ہیں یہاں پر 4 جسم سے بھی لوگ آتے تھے اور آج بھی آتے ہیں چونکہ حالات تو خراب تھے اس وجہ سے لوگ کم تھے اب تو بہت لوگ آتے ہیں ہم تو اللہ کا شکر کرتے ہیں اس وقت کے مولوی صاحب تھے مولوی محمد اللہ صاحب اس کے بعد تھا
मौली गुल साहब, हमीद साहब रहमतुल्लाह अलैह, आज तो मौली रिदवान साहब है। ये एक शुपियान की आन बान और शान है हिंदुस्तान में। ये लोगों की ही देन है, गाँव वालों की देन है। गाँव वालों ने इसमें बहुत बारस कंट्रीब्यूशन दिया है। उसके लिए हम अल्लाह से दुआ यही करते हैं, जिन लोगों ने जामा मस्जिद बनाया है उनको अल्लाह ताला करवट करवट जन्नतुल फिरदौस अता करे। आज लोग ये बिला मजहब मिलवे लोग देखने आते हैं तवारीखी जामा मस्जिद, क्योंकि नेशनल मीडिया और लोकल मीडिया पर भी मैंने 2-3 सालों से ज़बरदस्त हाईलाइट है मस्जिद किया है। इसलिए हम लोगों के ही ताउन से जामा मस्जिद को रिनोवेशन और इनोवेशन हो गया, मगर अभी इसको बहुत काम उन्होंने बना कर रखा है। अब इसमें बहुत काम और करने की ज़रूरत है। जज़ाकअल्लाह।